اس میں ایک بلو اس میں بھی ہے اور وہ ذرا سا چونڈی وڈی گئی میرے کو میں جان کے جیسی وڈی اس میں وہ کہتا ہے انت حبیبی انت حبیبی مکھن ملائی بلو دی لندن توئی میں لے آئی واٹس ایپ تے اون فوٹو چڑھائی عرصے دے بعد اون صورت بتائی کبھی دوہائی جانے جانا او دلو اج وی کماری او دی اکھ وی جے پاری جدو ٹکرے نا او تے ساڈا دل کٹدا اون جون جوگا چھڈے ہانی پٹ جٹدا دلو جون جوگا چھڈے ہانی پٹ جٹدا اون جون جوگا چھڈے ہانی پٹ جٹدا 1996 سے لے کے 2015 تک پوچھتے تھے سب کہاں ہے بلو کدھر سے آئی کدھر گئی اور ڈوبی کدھر گئی جھولیے کے مر گئی میں نے بولا بھائی صاحب پہلے سی پاکیزہ اور پہلے سی تابندہ ہے آج بھی بلو زندہ ہے آج بھی بلو زندہ ہے آج بھی بلو یہ یار بلو زندہ نہیں رہ سکتی تو تو انشاءاللہ یہ امید ہے کہ 30 اپریل کو یہ مارکیٹ میں میرا نیا البم آئے گا لیکن ایک گانا میں اور سنا کے جانا چاہتا ہوں